بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈز، ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل بیسٹ فیشن کلیکشن. سو فرینڈز، آئی ہوپ یو آل آر فائن اینڈ ڈوئنگ ویل ان یور ہومز. فرینڈز، ایز یو کین سی دیٹ ٹوڈے آئی ایم ہیئر ٹو ڈسکس ٹو اے ویری بیوٹیفل اینڈ اے ویری اٹریکٹیو کلیکشن اباؤٹ یور شوز اینڈ اباؤٹ یور ہیلز ایز ویل. تو فرینڈز، جس طرح کہ میں نے آپ لوگ کو بتایا ہے کہ میں آج آپ لوگ کے لیے ایک جو ویڈیو لے کر آئی ہوں، اس میں آپ کو بہت زیادہ خوبصورت جو آپ لوگوں کی بلاک ہیلز ہیں، جو آپ کی ہائی ہیلز ہیں، جو آپ کی سینڈلز ہوتی ہیں، تو آج میں آپ کو اس کی بہت زیادہ خوبصورت ایک ویڈیو دکھا رہی ہوں جس میں آپ کو بہت ہی زیادہ مختلف ڈیزائنز دیکھنے کو ملیں گے. تو یہ دیکھ سکتے ہیں آپ لوگ گائز، بہت زیادہ خوبصورت اور بہت زیادہ نیو آئیڈیاز ہیں آپ لوگ کے لیے، نیو لیٹسٹ ارائیولس ہیں ہیلس کے، بلاک ہیلس کے، جو کہ آپ لوگ کے لیے بہت زیادہ اچھے ہوتے ہیں. میری ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھیے گا کیونکہ لاسٹ میں آپ لوگوں کو اس میں زیادہ تر جو آپ کی بلاک ہیلس ہیں اس میں آپ کو وہی دیکھنے کو ملیں گی. تو یہ دیکھ سکتے ہیں گائز آپ لوگ، بہت زیادہ خوبصورت ڈیزائنس ہیں، بہت زیادہ خوبصورت لیٹسٹ نیو آئیڈیاز ہیں آپ لوگ کے لیے. جس طرح کہ آپ لوگ کو پتہ ہے، گرلس کے ویسے بھی کچھ کچھ گرلس کو ہائی ہیلس کا بہت زیادہ شوق ہوتا ہے، تو یہ انہی کے لیے آج میں ویڈیو لے کر آئی ہوں جو کہ آرام سے کہیں سے آپ لوگ لے سکتے ہیں اور آپ لوگ مطلب کہ پہن بھی سکتے ہیں. بہت زیادہ کمفرٹیبل شوز ہوتے ہیں آپ لوگ کے لیے. تو گائز، ریمبر می ان یور اسپیشل اینڈ بیوٹیفل پریئرز ایز ویل. اپنی دعاؤں میں مجھے بہت زیادہ یاد رکھیے، جس طرح کہ میں آپ لوگ کے لیے نیو نیو ارائیولس لے کر آتی رہتی ہوں. تو امید کروں گی کہ آگے بھی آپ لوگ کے لیے ایسی ارائیولس اور ایسی ویڈیوز لے کر آتی رہوں گی. اینڈ گائز، ریمبر می ان یور اسپیشل اینڈ بیوٹیفل پریئرز ایز ویل. اگر آپ لوگ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو جلدی سے گائز میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے. یہ دیکھ سکتے ہیں گائز آپ لوگ، پلیز گائز اس ویڈیو کو شیئر کرنا مت بھولیے گا، جس طرح کہ میں آپ لوگ کے لیے نیو نیو آئیڈیاز نئے ڈیزائنس لے کر آتی رہتی ہوں. تو گائز، پلیز اس ویڈیو کو اپنے فرینڈز اور اپنے فیملی ممبر کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا. بہت زیادہ خوبصورت ڈیزائنس ہیں آپ لوگ کے لیے. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ لوگ گائز، اسٹریپی سینڈلس آپ کو اس میں کچھ دیکھنے کو ملیں گی، جس طرح کہ میں نے بلاک ہیلس کی بات کی تھی. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ کو اینڈ میں بہت زیادہ خوبصورت بلاک ہیلس شیپ میں آپ کو ہیلس دکھ رہی ہوں گی، جو کہ گرلس کو ویسے بہت زیادہ پسند ہوتی ہیں. موسٹلی گرلس کو بلاک ہیلس پسند ہوتی ہیں. تو گائز، اٹس اپ ٹو یو کہ آپ لوگوں کو کیا پسند ہے کیا نہیں پسند. تو آپ لوگ جا کر آرام سے اپنے مارکیٹ سے آرام سے اس ٹائپ کے آئیڈیاز، اس ٹائپ کے ہیلس آرام سے پرچیز کر سکتے ہیں. تو گائز، میری ویڈیو آلموسٹ ختم ہونے والی ہے. مائی ویڈیو آلموسٹ ہیز بین اینڈیڈ. سو ٹیک کیئر آف یور سیلف اینڈ یور فیملی گائز. اپنا اور اپنی فیملی کا بہت زیادہ خیال رکھیے. ہوپ ٹو سی یو سون ان شاء اللہ ان مائی نیکسٹ ویڈیو. اگلی ویڈیو میں آپ لوگ کے ساتھ ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ گائز، سی یو سون، ٹیک کیئر، بائے بائے. اینڈ پلیز گائز، شیئر دس ویڈیو ایز ویل. ٹیک کیئر، اللہ حافظ، بائے بائے.